अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम अपने सफ़र का आगाज़ कर रहे हैं चांदा किला गुजरांवाला से। ये देखें, ये सामने हमें ये सिंबल नज़र आ रहा है, मानोमेंट नज़र आ रहा है चांदा किला का। ये खूबसूरत मानोमेंट है और हमारी मंजिल है झेलम। जाना है हमने वाया जीटी रोड। तो रास्ते में जो कुछ भी हम देखेंगे हम आपको भी जो है दिखाएंगे। तो हमारा जो सफ़र है वो अब शुरू हो चुका है वाया जीटी रोड। गुजरांवाला भी हम शहर के बीचों बीच गुज़रते हुए जाएंगे। वज़ीराबाद, लाला मूसा, खारियाँ, सराय आलमगीर और सराय आलमगीर के पास से हम दरियाए झेलम पार करके झेलम शहर जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। नहर अपर चनाब पे हम पहुंच चुके हैं। ये सामने जामिया मस्जिद अक्सा है, बड़ी खूबसूरत मस्जिद है जो लश्कर तैयबा वालों ने बनाई हुई है और ये बड़ी खूबसूरत मस्जिद है। और ये हमारे दाएं तरफ जो पार्क है और पार्क का मानोमेंट है आई लव गुजरांवाला। ये देखें, ये आई लव गुजरांवाला। तो ये जनाब अब हम जा रहे हैं शहर की तरफ, शहर के अंदर से गुजरेंगे। और ये देखें जनाब, आज जुमा है तो रश भी मुझे कम ही लग रहा है। शहर के अंदर भी रश मेरा ख्याल है कम ही होगा। तो हम अपना सफ़र जो है वो जारी रखे हुए हैं। जीटी रोड अंदरूने शहर हम दाखिल होने वाले हैं। ये जिस तरह के बताया था कि आज थोड़ा रश जीटी रोड पे भी कम है, तो हम सीधा जो है वो जा रहे हैं। ये सड़क जाती है मशहूर पीपल्स कॉलोनी को, ये जो हमारे दाएं तरफ है मुड़ के जाती है महकमा हाउसिंग की मशहूर कॉलोनी पीपल्स कॉलोनी, खासी बड़ी कॉलोनी है। तो अब हम जो है जा रहे हैं हायर सेकेंडरी स्कूल शेखुपुरा मोड़ की तरफ। यानी अब हम शेखुपुरा मोड़ की तरफ जा रहे हैं। वो सामने बड़े बड़े दो मस्जिदों के मनारे भी हमें नज़र आ रहे हैं। ये सब कमर्शियल एरिया है। मोड़ इब्नाबाद से लेके कक्खड़ तक अब गुजरांवाला शहर जो है वो फैल चुका है और जीटी रोड के दोनों तरफ जो है वो प्लाजा जात हैं। ये जनाब आ गया मशहूर गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल जीटी रोड गुजरांवाला। तो वो जितने भी पुराने हमारे बुज़ुर्ग थे वो यहाँ से ही तालीम हासिल करते थे। उस ज़माने में ये मिडल स्कूल हुआ करता था, फिर आहिस्ता आहिस्ता हाई हो गया, तो अब सेकेंडरी हायर सेकेंडरी का दर्जा अख्तियार कर चुका है। अब हमारे ये जो बाएं तरफ है ये है शेखुपुरा रोड, यानी ये सड़क सीधी शेखुपुरा को जाती है। ये देखें, और हमारे दाएं तरफ जो है वो कारपोरेशन का दफ्तर था जो हम गुज़र चुके हैं। तो ये देखें, ये अब लिखा हुआ है गुजरांवाला पिंडी बाईपास गुजरात इस्लामाबाद है जी, बड़ा बोर्ड लगा हुआ है। तो ये हमारे वाली साइड, ये जो अंदरूने शहर ब्रिज है ना, हमारे वाली साइड जो है वो मरम्मत के लिए बंद कर दी गई है 25 तारीख तक। तो अब हम ब्रिज पे नहीं चढ़ेंगे बल्कि ब्रिज के नीचे से रवायती जीटी रोड का रास्ता अख्तियार करते हुए जाएंगे। तो ये जनाब यहाँ से अब शहर का जो है ना अंदरून शहर ये शुरू हो चुका है। क्योंकि ये देखें, ये अंदरून शहर के रश को कम करने के लिए ये ब्रिज बनाया गया था जो कोई 3 किलोमीटर लंबा है। बड़ा लंबा ब्रिज बनाया गया था क्योंकि रवायती जो पुराना जीटी रोड है उस पर ट्रैफिक का लोड जो है बहुत ज़्यादा हो गया था। तो ये देखें, अब हम ब्रिज के ऊपर नहीं चढ़े क्योंकि ये मरम्मत के लिए जैसे कि बताया था बंद है। तो हम नीचे से गुज़र रहे हैं। ये साथ साथ ये सारा कमर्शियल एरिया, छोटी छोटी दुकानें हैं। आज चूँकि जुमा है तो ये शॉपिंग सेंटर ये सब बंद पड़े हैं।
اور ہم خراما جا رہے ہیں جی. یہ دیکھیں جی یہ اب مشہور شیراں والا باغ جو ہے وہ ہمارے بائیں طرف ہے. یہ بڑا سا ٹینک ہے اوپر، پیپسی والوں نے اپنی ایڈورٹائزمنٹ بھی لگائی ہوئی ہے. اور یہ دیکھیں یہ شیراں والا باغ ہے. کسی زمانے میں یہ بڑا پارک ہوتا تھا، آہستہ آہستہ جو ہے واپڈا والوں نے یہ اپنا دفتر اندر قائم کر لیا ہے. کچھ انکروچمنٹیں ہو گئی ہیں تو باغ جو ہے شیراں والا اب تھوڑا چھوٹا ہو گیا ہے جی. یہ دیکھیں کبھی تو انتظامیہ دیکھے گی نا کہ یہ جتنی بلڈنگیں بنی ہیں ان کو گرائے گی. یہ دیکھو یہ ایک نئی بلڈنگ بن رہی ہے شیراں والا باغ میں. یعنی اب باغات میں، پارکوں میں سرکاری بلڈنگیں بننی شروع ہو گئی ہیں ہاں جی. تو جس کی وجہ سے شیراں والا باغ جو ہے وہ سکڑتا جا رہا ہے. یہ تھوڑا رش آ گیا ہے تو اس رش سے بھی ہم انشاءاللہ ہم گزر جائیں گے. مشہور گوندلا والا چوک پہ آ چکے ہیں. یہ روڈ ہمارے بائیں طرف گوندلا والا کی طرف جاتی ہے. مشہور گاؤں ہے گوندلا والا جو آگے بائی پاس پھر آگے جاتا ہے. تو یہ جناب اب ہم برج کے نیچے جو ہے نا جی ٹی روڈ پہ اپنا سفر جو ہے جاری رکھے ہوئے ہیں. جی ٹی روڈ کے لاری اڈا کے قریب ہم پہنچ چکے ہیں. کافی بڑا شہر کو جو ہے نا بس سٹینڈ کہہ لیں یا لاری اڈا جو ہے وہ پرانے زمانے سے ہی دیا ہوا ہے. تو وہاں سے ہی سارے شہروں کے لیے بسیں نکلتی ہیں. یہ دیکھیں جنرل بس سٹینڈ گجراں والا. تو یہ جناب بس سٹینڈ کی شاپس وغیرہ ہیں. تو کافی کھلا اور بڑا جو ہے نا وہ بس سٹینڈ دیا گیا ہے. اور ہمارے دونوں طرف خوبصورت گرین بیلٹ چل رہی ہے، ہمارے دائیں اور ہمارے بائیں بھی. تو یہ پی ایچ اے والوں نے نا کافی یہاں پہ کوشش کی ہے. یہ دیکھیں یہ طیارہ جو ہے نا یہ لگایا ہوا ہے جی. تو شہر کو کافی خوبصورت بنا دیا گیا ہے. اور امید ہے کہ آنے والے یہ جناب ریلوے اسٹیشن ہے. یہ جو ہے نا ریلوے اسٹیشن ہے ہمارے دائیں طرف، پرانا انگریزوں کے زمانے کا بنا ہوا تاریخی ریلوے اسٹیشن ہے. کسی دن اس کی ویڈیو بھی بنائیں گے، تاریخی عمارات کی بھی ویڈیو ہم انشاءاللہ بناتے بھی ہیں اور آئندہ بھی بنائیں گے. اور ہم جی ٹی روڈ پہ جا رہے ہیں. یہ دیکھ ہمارے دائیں طرف مشہور سکول ڈویژنل پبلک سکول، بلکہ اب تو کالج کا درجہ اختیار کر چکا ہے. کوئی 70 ایکڑ پہ محیط بڑا سکول جو ہے وہ بنایا گیا ہے جہاں پہ بچے جو ہیں وہ تعلیم حاصل کرتے ہیں. کافی بڑا سکول ہے اور بڑا کوالیفائڈ سٹاف رکھا گیا ہے اور کافی سارا تعداد میں بچے جو ہیں یہاں پڑھتے ہیں. اور ہمارے یہ بائیں طرف یہ دیکھیں جناح پارک ہے. یہ گجراں والا شہر کا سب سے بڑا پارک ہے. یہ لکھا ہوا ہے گلشن اقبال پارک. تو یہاں پہ کافی ساری سہولتیں جو ہے وہ دی گئی ہیں. یہ دیکھ لوہیاں والا فلائی اوور کی طرف بڑھ رہے ہیں. یہ دیکھیں یہ اوپر لکھا ہوا ہے راول پنڈی سیالکوٹ والے سیدھا اور لاہور والے بائیں طرف مڑ جائیں گے. تو یہ اب ہم بڑا فلائی اوور ہے، کافی یعنی اس پہ سرمایہ خرچ کیا گیا تھا تاکہ لوگوں کا وقت اور فیول جو ہے بچے. تو بڑا جو ہے فلائی اوور یہ سامنے ہمیں نظر آ رہا ہے. یہ دیکھیں اب ہم فلائی اوور کے اوپر چلے گئے ہیں اور سیدھے فلائی اوور کے ذریعے ہی ہم آگے جی ٹی روڈ کی طرف جائیں گے. یہ دیکھیں یہ ملٹی سٹوری جو ہے نا یہ فلائی اوور ہے. تو یہ کافی اربوں روپے سے یہ تعمیر کیا گیا تھا کچھ 7-8 سال پہلے. تو کافی سہولتیں ہو گئی ہیں اس فلائی اوور کے بننے سے. تو یہ دیکھیں اب ہم فلائی اوور سے نیچے اتر رہے ہیں روایتی جی ٹی روڈ پہ چڑھنے کے لیے. یہ دیکھ جی ٹی روڈ کے سفر کرتے ہوئے ہم کینٹ کے علاقہ میں داخل ہو چکے ہیں اور یہ مشہور ڈی سی کالونی ہے. یہ اسی کے پلازا جات ہیں. بڑی کالونی بنائی گئی ہے
डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट की ज़ेर निगरानी ये डीसी कॉलोनी बनाई गई थी। तो काफ़ी लंबी चौड़ी ज़मीन पे ये जो कॉलोनी है वो बनाई गई थी। तो काफ़ी खूबसूरत कॉलोनी है। और ये बिल्कुल अब हम जीटी रोड पे कैंट एरिया के अंदर से गुज़र रहे हैं। आगे जाके फिर अब गुजरांवाला कैंट का मेन गेट भी आने ही वाला है। ये जनाब अब हम बिल्कुल ये गेट आ गया है। ये देखिए ये कैंट जाने के लिए गेट है। और सामने बड़ी बड़ी दो मस्जिदें हैं जिनके मीनार जो है काफ़ी ऊंचे बनाए गए हैं। ये देखें ये मीनार जो है काफ़ी ऊंचे बनाए गए हैं और खूबसूरत लग रहे हैं। हाँ जी ये देखें रावाली और गखड़ के दरमियान में ये देखे DHA ने काफ़ी ज़मीन जो है वो हासिल की हुई है और उस पर ये काम भी हो रहा है। ये उसका गेट गुजरा है। तो ये सारा सामने जो हमें रकबा नज़र आ रहा है यहाँ पे DHA बनने जा रहा है, बल्कि बन रहा है। तो वहाँ पे काम जारी है। तो बड़ा DHA जो है ना वो तामीर किया जा रहा है। जैसा कि मैंने बताया है रावाली और गखड़ के दरमियान काफ़ी सारा ये भी उसका एक दूसरा गेट है। डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी काफ़ी खूबसूरत गेट बनाया गया है। तो हम अपना सफ़र जो है जेलम की तरफ जारी रखे हुए हैं जीटी रोड पे। ये हम अब जनाब गखड़ मंडी के बीचों बीच गुजर रहे हैं। ये देखें ये हमारे दोनों तरफ कमर्शियल एरिया चल रहा है और हम गखड़ के बीचों बीच गुजरते हुए जाएंगे और हमारा सफ़र काफ़ी तेज़ी से जारी है। जीटी रोड पे सफ़र करते हुए वजीराबाद बाईपास की तरफ तेज़ी से जा रहे हैं और अब वजीराबाद बाईपास भी आने वाला है। वजीराबाद शहर में गुजरने की बजाय हम वजीराबाद बाईपास से होते हुए दरियाए चिनाब जो है वो पार करेंगे। वजीराबाद बाईपास के चौक पे हम पहुंच चुके हैं। वजीराबाद जाने वाले सीधा जाएंगे और गुजरात और जेलम जाने वाले इधर हम बाईपास पे मोड़ रहे हैं। ये हम बाईपास पे अब मोड़ गए हैं। ये देखिए हमारे आगे भी जो है बसें और कारें जा रही हैं। वजीराबाद बाईपास पे हमारा सफ़र जो है वो जारी है और अब हम पहुंचने वाले हैं दरियाए चिनाब के पुल के पास। तो अब हम इंशाल्लाह थोड़ी देर बाद ही दरियाए चिनाब पे होंगे और हमारा जो ये सफ़र है आगे गुजरात बाईपास से होते हुए हमें आगे फिर लाला मूसा खानिया सराय आलमगीर पार करते हुए दरियाए जेलम क्रॉस करेंगे और जेलम शहर जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। टोल टैक्स अदा करने के बाद अब हम दरियाए चिनाब के ब्रिज की तरफ जा रहे हैं और ये हमें सामने ब्रिज भी नज़र आना शुरू हो गया है। ये दरियाए चिनाब है और इससे हमारी सकाफत और तारीख जुड़ी हुई है। ये देखें ये अब हम ब्रिज पे आ गए हैं और सोनी और मेवाल की जो दास्तान है वो भी इसी ब्रिज से जुड़ी हुई है। ये वही ब्रिज है जहाँ पे सोनी जो है वो इसी दरिया में डूब के अल्लाह को प्यारी हो गई थी। ये देखें तो ये दरिया के साथ साथ हमारी सदियों पुरानी तारीख और सकाफत भी है और उसी दरियाए जनाब के पुल के ऊपर से हम गुजर रहे हैं। ये देखें ये दरिया है। दरिया में पानी तो हमें कम ही नज़र आ रहा है क्योंकि अब बारिशें तो इस साल हुई नहीं है ना, जिसकी वजह से पानी इतना नहीं है। दरिया अबूर करने के बाद हम
گجرات بائی پاس کی طرف بڑھ رہے ہیں. یہ سامنے ہمارے دائیں طرف جو ہے وہ روڈ جا رہی ہے گجرات شہر کو. یہ دیکھیں یہ بالکل یہ والا ہے, یہ گجرات شہر کی طرف جائے گی اور ہم سیدھے گجرات بائی پاس پہ چڑھ گئے ہیں اور ہم گجرات شہر سے بارو بار انشاءاللہ آگے کی طرف بڑھیں گے. گجرات بائی پاس پہ سفر کرتے ہوئے شادی وال چوک کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں. یہ دیکھیں یہ کافی ہم تیز رفتاری سے جا رہے ہیں. یہ ہم جناب شادی وال چوک کی طرف آ گئے ہیں اور یہ جناب روڈ جاتا ہے شادی وال کی طرف. اور یہاں پہ انہوں نے چوک تو ختم کر دیا ہے اور یو ٹرن جو ہے وہ بنا دیے ہیں. تو اب ہم شاہین چوک گجرات کی طرف بڑھ رہے ہیں. مشہور و معروف جو ہے شاہین چوک آ گئے ہیں. ہمارے بائیں طرف جو ہے وہ سرگودا کو روڈ جا رہی ہے اور ہم یہاں پہ اب چونکہ برج بن گیا ہے ہم برج کے اوپر چڑھنے والے ہیں. تو ہمارے دائیں طرف جو ہے وہ سرگودا روڈ ہے اور ہم تیز رفتاری سے یہ پل کے اوپر سے گزر رہے ہیں اور ہمارے دائیں طرف جو ہے وہ گجرات شہر ہے. یہ دیکھیں یہ بالکل اب نیچے اترنا ہم نے برج سے شروع کر دیا ہے. مشہور پمبر نالہ کے برج سے گزر رہے ہیں. یہ دیکھیں یہ ادھر ساری فصلیں ہیں نالے کی بیس میں بھی. تو یہ ہم پمبر نالہ جو ہے وہ گزر گئے ہیں. گجرات شہر کے باہر جو ہے ہم نکل چکے ہیں. جی ٹی روڈ پہ سفر کرتے ہوئے اب ہم لالا موسیٰ شہر کی طرف جو ہے رواں دواں ہیں. اب انشاءاللہ چند ہی منٹوں بعد لالا موسیٰ شہر آ جائے گا. اور یہ دیکھیں کافی درخت ہیں جی ٹی روڈ پہ. یہ درمیان میں جو گرین بیلٹ ہے اس پہ بھی کافی درخت لگائے گئے ہیں اور سڑک کے دونوں طرف بھی ہمیں درخت نظر آ رہے ہیں. تو کافی یہ اچھا ماحول ہمیں نظر آ رہا ہے. لالا موسیٰ شہر کے درمیان سے ہم گزر رہے ہیں. ہمارے دائیں اور بائیں جو ہے وہ شہری آبادی ہے اور یہ مین جی ٹی روڈ پہ سب کمرشل ایریاز ہیں. مشہور گلوکار عالم لوہار کا تعلق بھی اسی شہر سے تھا اور وہ پنجابی گلوکار ہے اور انڈین پنجاب اور پاکستانی پنجاب کے لوگ جو ہیں وہ آج بھی عالم لوہار کی جگنی اور اس کے لوک گیتوں سے لطف اندوز ہوتے ہیں. تو اس کی قبر بھی یہاں لالا موسیٰ میں ہی بنائی گئی ہے. یہ ایک زمانے میں پاک پور چائنا یہ چینی کے برتن بنانے کا مرکز ہوتا تھا. یعنی پورے پاکستان میں سب سے بڑی فیکٹری چینی کے برتن بنانے کی یہاں پہ پاک پور کے نام سے لالا موسیٰ میں مشہور تھی. وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جیسے ہی چائنا نے ترقی شروع کی تو پھر چائنیز برتن اور باہر کے برتن آنے شروع ہو گئے اور پاک پور چائنا زوال کا شکار ہوتے ہوئے اپنی موت مر گئی. جو کہ مقام افسوس ہے کہ ہماری لوکل جو ہے انڈسٹری وہ بند ہو رہی ہے اور ہم امپورٹ پہ جو ہے کی طرف جو ہے وہ چلے گئے ہیں. تو یہ وہی شہر ہے جہاں پہ عالم لوہار کا بچپن گزرا ہے اور جہاں پہ بڑی پاک پور چینی کے برتن بنانے کی فیکٹری ایک زمانے میں ہوا کرتی تھی. تو اس کے درمیان سے ہم اب گزر رہے ہیں. ایک زمانے میں جی ٹی روڈ کے دائیں بائیں ہری بھری فصلیں نظر آتی تھی لیکن اب آبادیاں ہی آبادیاں ہیں. یہ بلٹ اپ ایریا جو ہے بہت زیادہ ہو چکا ہے
اور ہر طرف آبادیاں ہی آبادیاں ہیں، اور کہیں کہیں ابھی بھی ہمیں ہری بھری گندم کی فصلیں نظر آئی ہیں، جہاں کہیں تھوڑا بہت گیپ ہوتا ہے، لیکن زیادہ تر یہ بلٹ اپ ایریا ہی ہمیں نظر آ رہا ہے۔ ہر طرف کمرشل ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ ہو رہی ہیں۔ تو اب ہم بڑھ رہے ہیں کھاریاں کی طرف، اور یہاں سے ہم فیول ڈلائیں گے گاڑی میں۔ یہ مشہور فلنگ اسٹیشن ہے پی ایس او کا، تو یہاں سے گاڑی میں فیول ڈلوانے کے بعد کھاریاں کی طرف ہمارا سفر جاری رہے گا۔ کھاریاں شہر کے بیچوں بیچ ہم گزر رہے ہیں۔ یہ دونوں طرف کافی ہمیں کمرشلائزیشن جو ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ یہ جی ٹی روڈ پہ کمرشل ایکٹیویٹی جیسے کہ پہلے بھی بتایا تھا پیک پہ ہے۔ سارے کاروبار جو ہیں وہ جی ٹی روڈ پہ شفٹ ہو چکے ہیں۔ بڑے بڑے بینک، بڑے بڑے پلازاز، بڑی بڑی مارکیٹیں جی ٹی روڈ کے اوپر بن چکی ہیں، اور اب ہم انشاءاللہ ہمارا سفر سرائے عالمگیر کی طرف جاری ہے۔ اور یہ جیسے ہی ہم کھاریاں شہر گزریں گے تو ہمیں جو ہے نا سیمی ہلی ایریا جو ہے وہ ملے گا، پھر ہم آگے کا سفر جو ہے وہ سیمی ہلی ایریا میں انشاءاللہ کریں گے۔ کھاریاں شہر سے باہر نکل چکے ہیں، اور اب ہمارے دائیں اور بائیں جو ہے کافی بڑا جو ہے وہ جنگل ہے۔ ہمارے دائیں طرف بھی یہ دیکھیں یہ جنگل ہے، اور ہمارے بائیں طرف بھی یہ جنگل ہے۔ تو بہت زیادہ یہ تھکلی پاپولیٹڈ جنگل ہے، جہاں پہ یہ جنگلی جو ہے نا پودے آج بھی اپنی حیثیت برقرار رکھے ہوئے ہیں، اور ہمیں بھی تازہ آکسیجن جو ہے وہ مہیا کر رہے ہیں۔ تو اب یہ سیمی ہلی ایریا شروع ہو چکا ہے۔ اب یہ بل کھاتی ہوئی سڑک جو ہے وہ سرائے عالمگیر کی طرف جا رہی ہے۔ سرائے عالمگیر پار کرنے کے بعد ہم دریائے جہلم پہ پہنچیں گے۔ کھاریاں سرائے عالمگیر کے درمیان کا علاقہ میں بڑی خوبصورت ہاؤسنگ کالونیاں ہمیں نظر آ رہی ہیں، جو جدت میں بالکل موجودہ تقاضے جو ہے وہ پورے کرتی ہیں۔ اور یہ دیکھیں یہ بڑی بڑی کالونیاں ہمیں نظر آ رہی ہیں۔ یہ سٹی ہاؤسنگ والوں نے یہاں کھاریاں میں بھی جو ہے اپنی بڑی اسکیم لانچ کی ہوئی ہے۔ تو یہ جو کھاریاں اور سرائے عالمگیر کا درمیانی علاقہ ہے، اس میں مختلف قسم کی ماڈرن سوسائٹیاں ہمیں دیکھنے کو ملی ہیں۔ یہ دیکھیں یہ ماڈرن کالونیز، بڑے بڑے پلازے جو ہے وہ ہمیں ہاؤسنگ سوسائٹیوں میں بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ادھر کے لوگ زیادہ تر یورپ میں رہتے ہیں، تو انویسٹمنٹ ادھر ہی آ کے اپنے ملک میں ہی کرتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ ہمیں بڑے بڑے پلازے ہاؤسنگ کالونیوں میں نظر آ رہے ہیں۔ سرائے عالمگیر کے درمیان سے ہم یہ گزر رہے ہیں۔ یہ ہماری دونوں طرف ہمیں شہر جو ہے وہ نظر آ رہا ہے، اور یہ اب سرائے عالمگیر والی نہر کے برج سے ہم گزر رہے ہیں۔ ہمارے دائیں طرف یہ نہر کی پٹڑی پہ منڈی بہاولدین کی طرف سڑک جاتی ہے، اور دائیں طرف جو ہے وہ آزاد کشمیر کی طرف روڈ جاتی ہے۔ اور یہ دیکھیں جو ہم بڑھ رہے ہیں اب دریائے چناب کی طرف، اور ہمارے دونوں طرف یہ شہر آباد ہے۔ یہ ہمارے بائیں طرف اب کیڈٹ کالج، ملٹری کا جو کیڈٹ کالج ہے نا جہلم میں، بڑا مشہور کالج ہے۔ یہاں کے بچے جو ہے نا وہ پھر فوج میں بھی جاتے ہیں اور سول اداروں میں بھی کام کرتے ہیں۔ تو یہ ہم سرائے عالمگیر کے بیچوں بیچ اب ہم گزر رہے ہیں۔ جیسا کہ پہلے بھی میں نے بتایا ہے، اس علاقہ کے زیادہ تر لوگ بیرون ملک آباد ہیں، خاص طور پہ یورپ میں۔ اور یہ جب بنا تھا منگلا ڈیم تو ایوب خان کی حکمرانی تھی، تو اس دور میں ایوب خان نے باقاعدہ
इनको भेजा था यूके में, तो वहाँ ही अब ये सेटल है। तो यहाँ पे बड़ी बड़ी इन्वेस्टमेंटें इन्होंने की हुई हैं। ये हमारे दाएं तरफ जो है वो पुराना ब्रिज है जिस पे पहले ज़माने में लोग सफ़र करते थे। अब हम नए ब्रिज की तरफ बढ़ रहे हैं और हमारे दोनों तरफ सराय आलमगीर शहर जो है वो चल रहा है। पहले तो ये छोटा सा कस्बा होता था, लेकिन अब बहुत ज़्यादा यहाँ पे आबादी हो गई है। लोग देहात से शिफ्ट होके यहाँ पे आबाद हो गए हैं, जिसकी वजह से खासी आबादी हो गई है सराय आलमगीर की। सामने हमें दरियाए झेलम का जो है टोल प्लाजा नज़र आ रहा है। यहाँ पे टोल अदा करने के बाद हम दरिया का पुल अबूर करेंगे। ये दरियाए झेलम बड़ा तारीखी दरिया है। यहाँ पे बड़ा सरकश दरिया ये समझा जाता था किसी ज़माने में। तो यहाँ पे बड़ी बड़ी जंगें भी लड़ी गई हैं इसी दरिया के किनारे पे। तो अब हम टोल प्लाजा अदा करने के बाद आगे ब्रिज की तरफ बढ़ेंगे। दरियाए झेलम के ऊपर से हम गुजर रहे हैं। दरिया में हमें पानी भी बहता हुआ नज़र आ रहा है। ये देखें हैं, दरियाए चिनाब तो बिल्कुल खुश्क था, लेकिन यहाँ दरियाए झेलम में हमें पानी नज़र आ रहा है। तो जिस तरह मैं बता रहा था कि ये बड़ा दरिया होता था किसी ज़माने में, अब तो डैम शैम बन गए, पानी कंट्रोल हो गया। तो इसको अबूर करना कोई आसान काम नहीं होता था। तो कई जो है काफले इसमें या फौजें इसमें डूब जाया करती थी दरिया अबूर करते हुए, क्योंकि आपस में जब लड़ाई होती थी तो दरिया पार कर जाते थे। तो उस ज़माने में बड़ी बड़ी जंगें इस दरिया के किनारे, जैसे मैं पहले बता चुका हूँ, लड़ी जा चुकी हैं। तो अब हम बिल्कुल दरियाए झेलम का ब्रिज जो है अबूर कर चुके हैं और अब हम झेलम कैंट की तरफ बढ़ रहे हैं। झेलम कैंट की हदूद में हम दाखिल हो चुके हैं और आगे हम चौक की तरफ जाएंगे। जो कैंट का खूबसूरत चौक जो है वो बनाया गया है, तो हम अब उस चौक की तरफ बढ़ रहे हैं। देखें जी, ये खूबसूरत चौक बनाया गया है जो हमें खासा खूबसूरत नज़र आ रहा है। तो ये देखें, ये अब हम झेलम शहर की तरफ मुड़ गए हैं इस खूबसूरत चौक को देखते हुए। ये देखें, ये अब झेलम शहर की तरफ हम मुड़ गए हैं, जैसा कि पहले भी बताया है। तो अब हम शानदार चौक की तरफ बढ़ रहे हैं। ये मशहूर शानदार चौक जो है हम पहुंच चुके हैं। ये देखें, ये काफ़ी अच्छा चौक बनाया गया है और ये काफ़ी मशहूर चौक है, शानदार चौक। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा गुजरांवाला से झेलम तक का सफ़र बड़ा ही खुशगवार गुज़रा है। अल्लाह ताला हमें अपनी रहमत के साए में रखे और दुनिया और आखिरत में हमें कामयाबी अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।